سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالقين مصباح المقربين محب الفقراء سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين سيدنا أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حصن جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه رحمان رحیم السلام علیکم ناظرین پروگرام صبح نور کے ساتھ آپ کا میزبان نذیر احمد غازی حاضر ہے ناظرین کہ ہم حضرت ابو انیس محمد برکت علی صاحب رحمہ اللہ کی مشہور تالیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک اسم مبارک پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں سیدنا الحاکم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے سردار حکمرانی فرمانے والے درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی آل پاک اور آپ کے صحابہ کرام پر سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
میرے بعد کچھ حکمران ایسے بھی ہوں گے جن میں کچھ نیک ہوں گے اور کچھ فاسق و فاجر، تم ان کے احکام سننا جو حق کے موافق ہوں، ان کی اطاعت کرنا اور ان کی اقتداء کرنا، اور اگر وہ نیک کام کریں تو اس میں ان کا بھی نفع ہے اور تمہارا بھی، اور اگر وہ برے کام کریں تو اس میں ان کا خسارہ ہے۔ ناظرین کرام، کو تقریباً 56 سال پہلے ایک 8ویں جماعت کا طالب علم 25 دسمبر 1962 ایک نظم پڑھ رہا تھا، اور وہ نظم اس کے اساتذہ نے اس کو لکھ کے دی، مولانا تاج الدین تیش رحمۃ اللہ علیہ، ایک بڑے استاد تھے بزرگ، اور وہ جو نظم دی اور اس سے وہ جو نقش اس طالب علم کے قلب و ذہن پہ نقش ہوا وہ آج بھی اسی طرح ہے۔ وہ الفاظ مجھے آج صبح میں جب نکلا گھر سے تو یاد آ رہے تھے، اس میں آپ کو بھی شامل کرنا چاہتا ہوں۔ مسلم لیگ ہائی اسکول ایمپریس روڈ میں یہ پڑھی گئی تھی۔ تو نے ظلمت کو چاند اور تارے دیے، ایک شب تار کو چاندنی بخش دی، تو نے مایوسیوں کو سہارے دیے، ان سہاروں کو ایک تازگی بخش دی، ایک شاعر نے کچھ خواب پارے دیے، تو نے تعبیر کو زندگی بخش دی۔ ناظرین کرام، آج وہی 8ویں جماعت کا طالب علم آپ سے مخاطب ہے، اور اسی شخصیت کا جو قلب و ذہن پہ عظمتیں ان کی مرتسم تھیں وہ آج پھر اس کو دہرا رہا ہوں۔ اور مجھے بہت اچھا لگا حافظ مظہر الدین رحمۃ اللہ علیہ نے اس شخصیت کے بارے میں کیا کہا تھا۔ یہ وہ شخصیت ہے، عظیم لوگوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ تاریخ کا دھارا بدل دیتے ہیں، کچھ لوگ وہ ہیں جو اپنی تقدیریں بدلتے ہیں، کچھ وہ ہوتے ہیں اللہ کے عطا کردہ لوگ ہوتے ہیں، قوموں کو بطور انعام کے عطا کیے جاتے ہیں، جب قوم ان کی قدر نہیں کرتی تو پھر بطور سزا واپس لے لیے جاتے ہیں۔ وہ عظیم لوگ جو قوموں کی تقدیر بدلتے ہیں، اپنی تقدیر نہیں بدلتے، ان میں سے جو ایک شخصیت آج جن کا یوم ولادت ہے، جنہوں نے تاریخ ہی نہیں بدلی بلکہ ایک جغرافیہ بدل کے رکھ دیا ایک سرزمین کا، اور ایک ایسی مملکت وجود میں آئی جس کے ہنود دشمن تھے، جس کے یہود دشمن تھے، جس کے سارے اسلام کے دشمن جس کے دشمن تھے، اور وہ ریاست مدینہ جس کے سارے وہ دشمن تھے جو اس مملکت خدا داد پاکستان کے بھی دشمن تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے وہ ریاست مدینہ مسلمانوں کو عطا کی تھی، اور اس کے بعد اس کا پرتو جو ہے اسی کے صدقے میں ایک ریاست جس کا نام پاکستان ہے وہ عطا کر دی۔ یہ جس آدمی نے اس کے لیے جد و جہد کی تھی اللہ تعالیٰ نے اس کا ساتھ دیا، اور کیوں نہ ہوتا، بقول خواجہ قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ کہ میدان عرفات میں میں نے کشف کی حالت میں دیکھا کہ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم چاروں صحابہ کرام خلفائے راشدین کے ساتھ موجود ہیں، اور آپ نے سید علی المرتضیٰ شیر خدا کو بلایا، ان کے ہاتھ میں جھنڈا تھا، آپ نے فرمایا علی یہ جھنڈا محمد علی کو دے دو، تو وہ جھنڈا محمد علی کے ہاتھ میں تھا، اور حافظ مظہر الدین رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے بارے میں کہا تھا، شناسائے حقیقت زندگی کے راز کا محرم، جسے کہتی ہے دنیا اے سیاست قائد اعظم، اور مسلمانوں کا قائد ملت بیدا کا دیوانہ، سنایا جس نے ہر فرعون کو حرف کلیمانہ، اور عزائم دشمنوں کے جس کی ہمت نے کچل ڈالے یہ کانٹے، جس نے اپنے پاؤں کے نیچے مسل ڈالے، حکومت کو ضرورت تھی، سیاست کو ضرورت تھی، ابھی اس راہ بر کی ملک و ملت کو ضرورت تھی۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلی آلہ و صحبہ و بارک و سلم و بارک۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلی آلہ و
وصحبه وبارك وسلم. ابتدا میرا خیال ہے آج ڈاکٹر صاحب سے ہی کرتا ہوں جی. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. ڈاکٹر محمد ایوب صابر. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی ڈاکٹر صاحب, قائد اعظم دبلا پتلا سا انسان اور کتنا بیماریاں, اور اس کے باوجود یہ پاکستان کیسے بن گیا, کیسے حاصل کیا گیا, یہ تو مجھے پتہ ہے کہ یہ ہم نے آدھا کیسے گوایا, لیکن آپ بتائیں کہ کیسے حاصل کیا, آپ بزرگوں میں سے ہیں. جی اس کے لیے سب سے زیادہ ضروری بات جو ہے وہ یہ ہے, وہ سمجھنے کی یہ ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کیسے نظریاتی مطابقت پیدا ہوئی علامہ اقبال کے فکر اور فلسفے سے. عام طور پہ اس طرف توجہ نہیں ہوتی. محمد علی جناح نے کانگریس کے پلیٹ فارم سے سیاست شروع کی تھی جی, اور 1906 میں اپنی پہلی جو ان کی تقریر تھی آل انڈیا کانگریس کے اجلاس میں, اس میں وقف بل کی حمایت کی تھی جس سے یہ ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ مسلم حقوق کی حفاظت کریں گے. چنانچہ یہ حفاظت کا کام وہ کرتے رہے, البتہ وہ کٹر کانگریسی تھے اور وہی ون نیشن یا ہندوستانی قومیت اس کے قائل تھے. 1913 میں وہ مسلم لیگ میں آ گئے, اس لیے کہ وہ جو احتجاج کیا تھا تقسیم بنگال کے خلاف ہندوؤں نے, وہ ان کو اچھا نہیں لگا تھا. پھر اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ تحریک خلافت جو چلی تو زبردست ایک لہر تھی مسلمانوں کی بیداری کی, لیکن وہ تحریک خلافت تحریک ترک موالات جو گاندھی کی تھی اس میں مدغم ہو کے وہ اس نے وہ جو مسلم تشخص تھا اس کو گنوا دیا, اور بہرحال وہ پھر بالآخر ناکامی سے دوچار ہوئی. وہ اقبال کا شعر ہے کہ اس موج کے ماتم میں روتی ہے بھنور کی آنکھ, دریا سے اٹھی لیکن ساحل سے نہ ٹکرائی. لیکن ترک موالات کی وجہ سے محمد علی جناح اس سے الگ رہے اور علامہ اقبال بھی الگ رہے. لیکن پھر جس وقت ہندو مسلم فسادات شروع ہو گئے, 1924 میں خلافت کا بھی خاتمہ ہو گیا, تو اس کے بعد مسلمان فکری انتشار کے شکار تھے. یہ وہ وقت تھا جب علامہ اقبال نے اپنی ایک نجی محفل میں الگ مسلم ریاست کا تصور دیا, اور پھر 1930 کے خطبہ الہ‌آباد میں الگ مسلم ریاست کو بحیثیت ایک منزل مسلمانوں کے لیے متعین کر دیا. محمد علی جناح دو تین واقعات ایسے ہوئے جس کی وجہ سے وہ ہندوؤں سے دل برداشتہ ہو گئے, اور ان کا نیشنلزم کا جو ایک اس کے ساتھ وہ جو وابستگی تھی وہ آہستہ آہستہ ختم ہو گئی. پہلا واقعہ یہ ہوا کہ 1916 میں قائد اعظم کی کوشش سے, محمد علی جناح کی کوشش سے مسلم لیگ کا یہ مطالبہ مان لیا تھا آل انڈیا کانگریس نے کہ مسلمان جو داغانہ انتخابات کے تحت انتخاب لڑیں گے اور ان کی ایک الگ حیثیت ہوگی. پھر جب نہرو رپورٹ تیار ہو رہی تھی, جواہر لال نہرو کے والد موتی لال نہرو اس کو اختیار کیا, وہ ایک دستوری خاکہ تھا ہندوستان کا, تو اس زمانے میں بہت زور دیا گیا کانگریس کی طرف سے کہ مخلوط انتخاب مسلمانوں کو قبول کر لینا چاہیے. یہ اپنے اس وعدے سے انحراف تھا. چنانچہ ہوا یہ کہ محمد علی جناح نے کچھ شرائط رکھ کر مخلوط انتخاب منظور کر لیا, لیکن یہ علامہ اقبال کے فکر و فلسفہ سے یہ بات مختلف تھی. چنانچہ اقبال نے مخالفت کی اور دو لیگیں بن گئیں, ایک شفیع لیگ اور ایک جناح لیگ. اب ہوا یہ کہ نہرو رپورٹ میں مخلوط انتخاب تو رکھا گیا, لیکن وہ شرائط جو محمد علی جناح نے عائد کی تھی ان کو نظر انداز کر دیا گیا. پھر جب 1928 میں آل پارٹیز کانفرنس ہوئی نہرو رپورٹ کی منظوری کے لیے, اس میں محمد علی جناح بھی گئے, محمد علی جوہر بھی گئے, اور آخری چارہ کار کے طور پہ محمد علی جناح نے کچھ ترمیمیں پیش کی جنہیں مسترد کر دیا گیا. اب یہ پہلا موقع تھا کہ محمد علی جناح دل برداشتہ ہوئے اور کلکتہ سے آتے ہوئے اپنے ایک دوست جمشید پارسی تھا
اس سے یہ کہا کہ اب ہمارے راستے جدا ہیں. اب وہ جدا اس طرح ہوئے کہ اسی وقت آل پارٹیز مسلم کانفرنس شفیع لیگ کے تحت دہلی میں ہو رہی تھی. چنانچہ 10 قراردادیں 10 مطالبات منظور کیے گئے جن میں ایک جداگانہ انتخاب بھی تھا. محمد علی جناح نے پھر یہ کیا کہ 4 کا اضافہ کر کے 14 نکات ترتیب دیے. اب پھر وہ مسلم لیگ کے صدر ہو گئے اس لیے کہ وہ اختلاف ختم ہو گیا تھا. اچھا دوسرا واقعہ جس سے وہ دل برداشتہ ہوئے ڈاکٹر صاحب, یہ ہماری گفتگو جاری رہے گی, میں آپ سے یہ پوچھوں گا دوسرا واقعہ بھی. اب میں ذرا اپنے لاہور کے مہمانوں سے بات کروں. اچھا جی تنولی صاحب, قدرت کا حسن انتخاب جو میں کہتا ہوں, یہ قدرت کا حسن انتخاب تھا. محمد علی جوہر دل برداشتہ ہوئے, وہ سارے واقعات ہوئے. علامہ اقبال بھی پہلے کہتے ہیں سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا, لیکن یہ منتخب لوگ تھے, اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ دکھا کے اور پھر ادھر جو ان کے ذمے ڈیوٹی تھی وہ لگ گئی. جی قائد اعظم کے ذہن میں پاکستان کیا تھا؟ آزاد بن حیدر صاحب نے بڑی زبردست کتاب لکھی ہے, میں آج ہی صبح اس کا مطالعہ کر رہا تھا سحری کے وقت, اور یوسف تمہارا بھی مضمون اس میں ہے. کیا جناح سیکولر تھے؟ کس لیے پاکستان حاصل کیا گیا؟ آج کل بھی بڑا شور ہے, ایک خاص طبقہ ہے جو کہتا ہے جی یہ تو پاکستان جو تھا یہ کوئی اسلام کے لیے تھوڑا بنا تھا, پتہ نہیں کس کے لیے بنا تھا. جی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. صاحب بہت شکریہ, پروفیسر ڈاکٹر ایوب صابر صاحب نے بڑی تفصیل سے ماشاءاللہ ایک پس منظر جی وہ سارا پس منظر آگاہ کیا, اور یہ ہمارے آج پروگرام کی بڑی میں سمجھا بڑی خوش نصیبی, اتنی بڑی میں شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہیں جو علامہ پر علامہ کی شخصیت کے اور ان کے فکر اور فلسفے کے خاص پہلو پہ ان کی بڑی اسپیشل مجاہد ہیں جی, بہت تخصص علامہ اقبال کے حوالے سے دو ہی مجاہد ہیں پاکستان میں ماشاءاللہ, پہلا ایوب صابر, دوسرا ڈاکٹر طارق. ڈاکٹر صاحب کی جو کنٹریبیوشن ہے ماشاءاللہ, یہ اس میں کوئی ان کے ساتھ شریک نہیں. ڈاکٹر صاحب کا خاص امتیاز ہے کہ جس طرح انہوں نے علامہ کا دفاع کیا ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ نسل نو پہ اور ہماری قوم پہ بہت بڑا احسان ہے. تو غیث صاحب قبلہ, ہم جب قائد اعظم کی شخصیت کو دیکھتے ہیں تو بنیادی طور پہ جس طرح ابھی آپ کہہ بھی رہے تھے کہ اللہ رب العزت کا خاص احسان ہے اس قوم پہ, غیث صاحب دیکھیں کسی قوم کا لیڈر ایسا نہیں ہے کہ آپ اس کو بالکل آئیڈیل کے طور پہ دنیا کے سامنے رکھ سکیں. بطور قوم ہم اس لحاظ سے خوش نصیب ہیں کہ قائد اعظم اور اقبال ایسی شخصیات ہیں کہ جن کا کردار اتنا اجرا ہے کہ مختار مسعود نے کہا تھا میں نے قائد اعظم کو دیکھا تھا, وہ سر سے پاؤں تک چہرہ ہی چہرہ تھے. واہ واہ, یعنی وہ اتنے اجلے لوگ تھے, اتنے بے لوس تھے, اور ان کے اندر اتنی ڈیڈیکیشن تھی. جیسے قائد اعظم نے فرمایا کہ قوم اور شخصیات کردار سے بنتی ہیں. کردار کس کا نام ہے؟ کہ آپ قومی مفاد کے لیے ذاتی مفاد کو قربان کرنے کا حوصلہ رکھیں. اچھا جی بڑے بڑے ان کے ارد گرد بھی جو لوگ ہیں, دیکھیں نا وہ جو تھے کیا تھے نواب بہادر یار جنگ تھے, دوسرے نواب جو وقار الملک تھے چودھری رحمت علی, سارا کچھ اپنا بھیج دیا پاکستان کے لیے, حتیٰ کہ اس کا کفن بھی کسی کو جو پیسے دینے پڑے. کیا بات ہے, کیسے لوگوں نے سب کچھ اپنا, لیاقت علی خان بنیان پھٹی ہوئی ہے, کیسے کیسے نام لیتے جائیں, اور یہ ادھر بزرگوں کے اگر نام لینے شروع کریں تو ایک سے ایک بڑھ کے شخصیت ہے. تو غائی صاحب یہ اچھا, یہ لوگ ان کے ساتھ کیوں اکٹھے ہوئے؟ علامہ سے کسی نے پوچھا نا کہ آپ قائد اعظم کو کیوں اس قوم کا رہنما جو ہے پروپوز کرتے ہیں, کہ قائد اعظم ہی وہ واحد شخصیت ہیں جو مسلمانان ہند کی رہنمائی کر سکتے ہیں. تو علامہ نے فرمایا اس لیے کہ وہ کرپٹ نہیں ہیں اور انہیں خریدا نہیں جا سکتا. یہ دو خصوصیات ایسی ہیں جو آج مجھے ہندوستان کے کسی لیڈر میں نظر نہیں آتی. تو یہ جو اچھا آپ دیکھیں, قائد اعظم اپنے پیر مشائخ کا ذکر کیا, تو سرحد کے دورے پہ تھے تو پیر مانکی سے ملنے کے لیے گئے. جب آئے تو پیر مانکی نے جس طرح ان کو رخصت کیا, ایسے کیا جس طرح مرید پیروں کو کرتے ہیں. جب گاڑی میں بیٹھے تو سردار عبداللہ نشتر ساتھ تھے تو وہ ہنسنے لگے. تو قائد اعظم نے کہا نشتر کیا ہوا؟ تو انہوں نے کہا جی میں دیکھ کے دنگ رہ گیا کہ پیر مانکی کو تو لوگ اتنا احترام دیتے ہیں اور وہ آپ کو اتنا احترام کیوں دے رہے تھے, اس کی وجہ مجھے سمجھ نہیں آئی. قائد اعظم نے فرمایا پیر مانکی کو پتا ہے میں بکوں گا کبھی نہیں, واہ واہ واہ, میں ان کو ساتھ دگا نہیں کروں گا. تو یہ جو کردار, میں کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا, جھوٹ تو سچ کی تلاش کرنی پڑتی ہے. غائی صاحب میں یہ عرض کروں, ہماری پوری تاریخ پاکستان بننے سے لے کے آج تک, ابھی آپ نے کچھ 71 کا بھی ذکر کر دیا, ایک جملے میں آپ اس کو یوں سمجھ سکتے ہیں کہ پاکستان کردار کی طاقت سے بنا اور کردار کی کمزوری سے ٹوٹا. واہ واہ, یہ وہ بڑے لوگ تھے واہ واہ جن کے کردار نے یہ معجزہ کر دکھایا. واہ واہ, پاسبل نہیں تھا. غائی صاحب اب جس طرف ایوب صابر صاحب اشارہ فرما رہے تھے, قائد اعظم کیوں پاکستان کا پہلے شروع میں بات نہیں کرتے تھے؟ بھائی یہ پاسبل نہیں تھا, وہ ایک پریکٹیکل پولیٹیشین تھے, وہ زمینی حقائق کے مطابق فیصلہ کرنے والے لوگ تھے. دیکھیں قائد اعظم کی ساری دستوری جدوجہد, مثال کے لکھنؤ سے لے کے تجاویز دہلی تک آ جائیں, کیا تھا
ہندوستان کے موجود آئینی بندوبست کے اندر مسلمانان ہند کے حقوق کی حفاظت ہو جائے بس، کیونکہ اس سے زیادہ پاسیبل نہیں تھا. شاعر تو وہ نہیں تھے، مفکر تو وہ نہیں تھے، یہ اقبال تھے جو شاعر بھی تھے مفکر بھی تھے اور ناممکنات کو دیکھنے والے انسان. بھائی اگر قائد اعظم رحمتہ اللہ علیہ کہیں کہ اقبال کو میں اپنا مرشد مانتا ہوں، یہ ہے اس سے بڑی کیا. اقبال نے پاکستان کی بات اس لیے کی کہ اقبال تو ایک فلسفی تھے، وہ تو مستقبل میں جھانک رہے تھے. حادثہ وہ جو ابھی پردہ افلاک میں ہے، عکس اس کا میرے آئینہ ادراک میں، وہ تو مستقبل میں جھانک کے چیزیں بتا رہے تھے. اور پھر انہوں نے قائد اعظم کو کنونس کیا بھائی آپ کی منزل یہ ہے، جب تک آپ اس منزل پہ نہیں آتے. تو ایک تو یہ بات تھی کہ ان حالات اور واقعات نے قائد اعظم کو ہندوؤں سے مایوس کیا. یعنی جب نہرو رپورٹ آئی تو جوہر نے کیا تبصرہ کیا اس پہ؟ جوہر، مولانا محمد علی جوہر نے فرمایا نہرو رپورٹ میں ہندوؤں نے مسلمانوں کے ساتھ وہی سلوک کیا ہے جو شکاری کتے خرگوش کے ساتھ کرتے ہیں. اللہ، اچھا اب یہ تو حشر کیا انہوں نے مسلمانوں کا، اور جو ہو رہا ہے، اچھا جو بات اس وقت تھی آج اسی پہ عمل ہو رہا ہے، جو مودی کر رہا ہے اس سے وہی چیزیں آگے جا رہی ہیں. قائد اعظم نے جب 14 نکات پیش کیے، ہندوؤں نے اس کی صرف مخالفت نہیں کی. غائی صاحب تاریخ ہمیں بتاتی ہے ہندوؤں نے قائد اعظم کی توہین کی وہاں پہ، ایسے ان پہ آوازیں کسے، یعنی ایسے کلمات کہے کہ قائد اعظم ہندوستان کی سیاست تک سے مایوس ہوئے، حتیٰ کہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ لندن منتقل ہو جائیں. وہاں انہوں نے اپنا فلیٹ بھی لے لیا، پریکٹس بھی شروع کر دی. اور پھر یہ اقبال تھے جنہوں نے ان کو کنونس کیا کہ آپ واپس تشریف لائیں. ہندوستان کے مسلمانوں کے علامہ کے الفاظ ہیں کہ کو مستقبل میں جن عظیم مصائب کا اور جن طوفانوں کا سامنا ہونے والا ہے اس میں صرف آپ ان کی رہنمائی کر سکتے ہیں. اچھا اس پہ اب یوسف بتائے گا کہ جی مایوس ہو گئے چلے گئے پھر واپس کیسے آئے. اس میں ایک بات کا میں یوسف اضافہ کروں گا. 1937 میں علامہ نے لکھا قائد اعظم کو کہ میں دیکھ رہا ہوں مسلسل، غازی علم الدین شہید والا واقعہ ہوا ہے، غازی عبد القیوم والا 1935 میں ہوا ہے، اور ان ملزموں کو چھوڑا جا رہا ہے، اور مسلمان جو ہیں وہ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اہانت ہے وہ برداشت نہیں کر سکتے. کوئی بھی لفظ ادب سے گرا ہوا آج بھی مسلمانوں کی غیرت اب بھی اللہ کے فضل سے زندہ ہے اور زندہ رہے گی، اور ہم اسی لیے زندہ ہیں. حضور کی ناموس کی حفاظت ہم اپنے خون جانوں مالوں سے کرتے رہیں گے، چاہے ہمیں گزرنا پڑتا ہے ہمیں بھی طائف کے سفر سے. میں تو گزر رہا ہوں طائف کے سفر سے آج بھی، تو یہ پتھر کھانے پڑتے ہیں اس راہ حق میں. تو انہوں نے کہا کہ ہمیں ایک خطہ زمین چاہیے جہاں ہم جا کے رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی حفاظت کر سکیں. تو ایک وجہ یہ بھی ہے، دوسری وجہ آپ بتائیں. فلیٹ لے لیا وہاں چلے گئے، بلکہ بنیادی وجہ ہی یہ ہے. اچھا، اور پاکستان جو ہے یہ ایک اللہ کی نعمت ہے، اور اس نعمت کو جتنا آپ اس کا شکر ادا کریں گے یہ اتنا ہی پھلے پھولے گا. اور جہاں تک قائد اعظم کی شخصیت کا اور کردار کا تعلق ہے، اس کی بنیاد بھی نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ عقیدت، جیسے آپ ایک لفظ استعمال کرتے ہیں، غیر مشروط محبت اور لا محدود وفاداری. اگر ہم قائد اعظم کی شخصیت کو دیکھیں تو 30 برس کے تھے جب مسلم ٹرسٹ جو ہے اس پر پہلی تقریر کی، فقہ ہے اسلامی فقہ، اور جب اس میں کامیابی ہوئی تو اس کو بل، یعنی یہ کامیاب ہوا، ایکٹ بنا اور آئین کا حصہ بنا. قائد اعظم کو کامیابیاں ہی کامیابیاں ملی ہیں، کیونکہ وہ دنیا کے کامیاب ترین فرد سے مخلص تھے. اگر نبی اور پھر دوسری بڑی بات، 1909 میں یعنی لیجسلیٹو کونسل کے الیکٹڈ ممبر بمبئی سے بنے ہیں، اور 1947 تک لگاتار 38 سال ممبر رہے ہیں. یہ وہ شخصیت کا پہلو ہے کہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت دو لفظوں میں بیان کی جا سکتی ہے کہ وہ الصادق تھے اور الامین تھے. ان سے زیادہ سچ بولنے والا کوئی نہیں تھا برصغیر میں، آپ کہہ سکتے ہیں نبی محترم. اور اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کر رہے ہیں، میں نے کہا شاید قائد اعظم کی. اور قائد اعظم کی شخصیت کا بنیادی جو محور ہے وہ یہ ہے کہ وہ سچے تھے اور امانتدار تھے. اور انہوں نے وہ امانت جو مسلم ٹرسٹ کے طور پر ایک اوقاف کے ذریعے کروڑوں روپیہ اس وقت مسلمانوں کو دلوایا، پھر ایک ریاست بھی عطا کی. اور یہی وہ سبب ہے جس کا بھی ذکر ہوا تھا کہ وہ کبھی بکے نہیں، انہوں نے کبھی نمائشی تقریر نہیں کی، انہوں نے کبھی فرمائشی بات نہیں کی. اب دوسرا پہلو کہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم، اچھا جو کہہ دیا اس پہ ڈٹے، یو ٹرن ان میں نہیں تھا. بہت دلچسپ بات ہے کہ جب یہ بلوچستان کے یعنی ایکسیشن کا معاملہ تھا تو ولب یہ ہندو کانگریس کے لوگ لیڈر کروڑوں روپیہ لے کے، سونا لے کے وہاں پہنچ گئے کہ سرداروں کو خریدیں گے. یہاں سے جو مسلم لیگ کے لوگ گئے ان لوگوں نے باتیں کی، اور انہوں نے کہا کہ جی ایک مسئلہ بڑا ہے کہ
ہمیں جو وظیفہ ملتا ہے دلی سے، ہمیں جو بال ملتا ہے، سرداری بحال ہے ہماری حکومت کی طرف سے، ہمیں ان کی ایشورنس چاہیے۔ تو قائد اعظم سے بات کی گئی تو قائد اعظم نے بڑے تین جملے کہے، آئی کین گیو نو گارنٹی، دے شوڈ ٹرسٹ می، دے شوڈ ناٹ پلے ان دا ہینڈز آف اینیمیز۔ فقط یہ بات کی اور لوگوں نے کہا قائد اعظم جو کہہ رہے ہیں وہ سچ ہے، ہم ان کا ساتھ دیں گے۔ اب دوسری بات کہ قائد اعظم کی شخصیت کا یہ پہلو کتنا نمایاں تھا۔ قائد اعظم بیسیکلی اگر ہم فلاسفرز کو دیکھیں تو قائد اعظم کو ایک روحانی شخصیت کے طور پہ دیکھا جاتا ہے کہ اخلاقی اور روحانی، اور پاکستان کی بنیاد بھی روحانی ہے۔ بھائی وہ جو اخلاقی کا جو واقعہ ہے، وہ جو واقعہ ہے کہ اپنا پیر زادہ محمد زکاء اللہ نے کہا کہ ایک بڑا زبردست فائری سپیکر ہے، 100 روپے اگر ہم اس کو دے دیا کریں ماہانہ تو وہ ہماری طرف آ جائے گا، ہمیں ضرورت نہیں ہے اس کی، کل کو کوئی 200 دے پھر وہ ادھر چلا جائے گا، جو روکھی سوکھی ہم کھاتے ہیں وہی ہمارے ساتھ کھانے والا ہو، رشوت کا کاروبار ہم نے۔ اسی طرح جہاں 38 سال الیکٹڈ ممبر بنے ہیں تو بعض اوقات قائد اعظم ملک میں نہیں بھی ہوتے تھے تب بھی لوگ انہیں کو ووٹ دیتے تھے۔ بمبئی میں مسلمان بھی تھے، ہندو بھی تھے، عیسائی بھی تھے، پارسی بھی تھے، سکھ بھی تھے، یعنی کامن ویلتھ آف نیشنز تھی، سب قائد اعظم کو ووٹ دیتے تھے سچائی کی وجہ سے۔ اب یہ دیکھیے کہ ایک بار ایک آدمی نے ووٹ قائد اعظم کے خلاف کینڈیڈیٹ کھڑا ہوا، اس کی ضمانت ضبط ہو گئی، لوگوں نے کہا کہ جی ضمانت تھی واپس کر تسی دے دیو، کہتے نہیں امانت کا یہ معاملہ ہے۔ مگر یہ چیز کہاں سے سیکھی اور اس کا انعام انہیں کیا ملا، جس کا ابھی آپ نے ذکر کیا کہ جب قائد اعظم علیہ الرحمٰ نے ہندو کی نفرت مسلمانوں سے اور یعنی مکارانہ پالیسیوں سے کہ وہ جس طرح لپیٹ کر بات کرتے تھے، اس سے جب بے بسی محسوس کی تو جا کے سکونت اختیار کی، تو وہاں انہوں نے، پروفیسر شفقت صاحب نے بھی لکھا ہے، میری کتاب میں بھی موجود ہے اور دیگر افراد نے بھی، کہ وہاں قائد اعظم نے ایک منظر دیکھا اور وہ منظر بہت عجیب و غریب ہے، اور پاکستان کا قیام اور استحکام اس کی بنیاد ہے۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ جی ڈاکٹر صاحب، یہ پاکستان پھر کیسے بن گیا جی؟ نہ ہمارے پاس پیسہ تھا نہ دولت تھی، اور لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے جو بعد میں اپنی کتاب میں بھی مانا، اس نے کہا کہ میں نے جھک ماری تھی، تو وہ کیا ہوا، یہ پاکستان کیسے بن گیا؟ ایک آدمی جو تپدق کا مریض تھا، ٹی بی کا مریض تھا، اور اس کے باوجود اس کے جو حوصلے تھے وہ کوہساروں سے بلند تھے، ذرا اس پہ بات بتائیں۔ اپنی بات جاری رکھنے سے پہلے اس کو میں مختصر کروں گا جی۔ پہلے میں، آپ نے جن الفاظ سے میرا تعارف کرایا میں اس کے لیے شکر گزار ہوں، ڈاکٹر طاہر تنولی صاحب نے بھی، اور چونکہ آپ نے سیکولر جناح کا ذکر کیا ہے تو میں جی پہلے اس پہ تھوڑی سی گزارشات کرنا چاہتا ہوں۔ جی ضرور ضرور۔ وہ یہ کہ محمد علی جناح بالکل ایک نہیں دو نہیں بیسیوں ان کے بیانات ہیں، میں ایک دو حوالے کے ساتھ پڑھ کے آپ کو سناتا ہوں۔ ارشاد، یہ مسلم یونیورسٹی علی گڑھ ہے جی، 6 مارچ 1940 کو قائد اعظم فرما رہے ہیں کہ وی وانٹ اے ٹرو ڈیموکریسی ان اکارڈنس ود اسلام اینڈ ناٹ اے پارلیمنٹری گورنمنٹ آف دا ویسٹرن اور کانگریس ٹائپ۔ پھر کہتے ہیں ان پاکستان وی شیل ہیو اے اسٹیٹ which will be run according to the principles of Islam
واہ سبحان اللہ. اٹ ول ہیو اٹس کلچرل پولیٹیکل اینڈ اکنامک اسٹرکچر بیسڈ آن دا پرنسپلز آف اسلام. یہ ایک نہیں بیسیوں اس طرح کے بیانات ہیں. رہ گئی وہ بات 11 اگست والی تقریر کی, جو لوگ عام طور پہ جس نقطے کو سمجھتے نہیں ہیں وہ یہ ہے کہ علامہ اقبال نے کہا تھا کہ مسلم اکثریت کے ملک میں وطنی قومیت اور اسلامی قومیت ہمانگ ہو جاتی ہیں, تو گیا مسلم اکثریت کے ملک میں غیر مسلموں کو وہی حقوق حاصل ہو جاتے ہیں جو مسلمانوں کے ہوتے ہیں. بالکل درست. اور محمد علی جناح نے 11 اگست والی تقریر میں یہی بات ایک اور اسلوب کے ساتھ کہی, بلکہ پاکستان میں زیادہ ہے مسلمانوں سے زیادہ حقوق ہیں غیر مسلموں کے. اسی بات ہوتی ہے. جی جی بالکل, یہ بات بالکل درست ہے. اور یہ بالکل بات ہے, سیکولرزم کا لفظ ایک دفعہ بھی قائد اعظم نے استعمال نہیں کیا. اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ کیپٹلزم یہ مغربی سامراج اور کانگریس دونوں کا متبع نظر ہے, لیکن اسلام نہ صرف کیپٹلزم نہ صرف سوشلزم بلکہ ہر ازم کی مخالفت کرتا ہے. واہ. اور یہ ہماری الگ مسلم ریاست میں ان کی کوئی جگہ نہیں ہوگی. ٹھیک. اچھا میں اب اپنے اس موضوع کی طرف آتا ہوں. جی. تو راؤنڈ ٹیبل کانفرنسز میں بھی مسلمانوں کے حقوق محفوظ نہ کیے جا سکے, محمد علی جناح اس سے بھی بددل ہوئے. پھر آخری بات یہ تھی کہ 1936-37 کے جو صوبائی انتخابات ہوئے تھے, جس کے نتیجے میں کانگریسی حکومتیں قائم ہوئی تھیں صوبوں میں, تو جسونت سنگھ نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ مسلمانوں کے حقوق پامال کیے گئے. ٹھیک. چنانچہ کلی طور پہ نیشنلزم سے دل برداشتہ ہو گئے محمد علی جناح. یہ تو ایک رد عمل تھا, لیکن ایک مثبت بنیاد بھی فراہم ہو رہی تھی, وہ یہ کہ 1930 کے خطبہ الہ آباد کے اثرات تھے محمد علی جناح پہ. اور پھر 1937 میں جو خطوط جناح کے خطوط کے جواب میں علامہ اقبال نے لکھے, انہوں نے کایا پلٹ دی محمد علی جناح کی. انہی میں سے ایک خط 28 مئی 1937 کا ہے, جس میں اقبال نے محمد علی جناح کو یہ لکھا کہ کیا وہ وقت اب آ نہیں گیا کہ ہم الگ مسلم ریاست کا مطالبہ پیش کر دیں. واہ. یعنی مسلمانوں کو منظم کر چکے تھے کافی حد تک محمد علی جناح, اور بیداری علامہ اقبال پیدا کر چکے تھے, تو اب یہ وقت تھا. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ 1938 میں, یعنی 1937 تک بھی اقبال نیشنل قائد اعظم نیشنلسٹ تھے. ٹھیک. بلکہ یہ کہا کہ سنک اور سوئم, ڈائی اور لیو, لیو ایز اے ون نیشن. لیکن پھر 1937 میں ان کی کایا پلٹی, اور 1938 میں پہلی دفعہ علی گڑھ مسلم اسٹوڈنٹ علی گڑھ میں خطاب کرتے ہوئے یہ کہا کہ میں اب بالکل یہ بات, یہ چھپی ہوئی اب بات نہیں ہے, ظاہر ہے کہ ہم دو قومیں ہیں, ہندو الگ قوم ہے, ہم الگ قوم ہیں. اور پھر اس کے بعد یعنی 10 سال جو محمد علی جناح کے گزرے, وہ نہ صرف اسلامی قومیت کے علمبردار تھے, نہ صرف دو قومی نظریے کے علمبردار تھے, بلکہ پوری طرح اسلام کی طرف آ گئے تھے. جی میں ذرا ڈاکٹر تلولی صاحب سے پوچھوں. اچھا جی ڈاکٹر تلولی صاحب, یہ 11 اگست والی تقریر کا جو بڑا شہرہ ہے, ذرا اس پہ بھی کوئی بات ہو جائے. جی غائی صاحب, ایسا ہے کہ ہمیں یہ بات نہیں بھولنی چاہیے کہ قائد اعظم جتنا اسلامی قانون کو, اسلامی تاریخ کو اور اسلام کی بنیادی تعلیمات کو سمجھتے تھے, ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. اچھا اگر آپ قائد اعظم کے صرف کیسز کو دیکھیں اور ان کی جو یورسپوڈینشیل وزڈم تھی اس کو دیکھیں, تو اندازہ ہوگا کہ وہ جو کہہ رہے ہوتے تھے اس کا مفہوم وہ کیا کس حد تک سمجھتے تھے. صحیح. 11 اگست کی اسپیچ جو انہوں نے کی, دیکھیں ان کے سامنے ریاست مدینہ بطور ایک نمونہ کامل کی تھی. اگر آپ میثاق مدینہ کو پڑھیں غائی صاحب اور 11 اگست کی اسپیچ کو پڑھیں, تو آپ کو کوئی فرق واضح نظر نہیں آئے گا. میثاق مدینہ کا پہلا آرٹیکل اللہ کی ذات کے حقوق, دوسرا آرٹیکل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق, اور تیسرا آرٹیکل یہ ہے مہاجرین انصار اور مدینہ کے جتنے شہری ہیں, انہم امتوں واحدتم من دون الناس, ریاست مدینہ کے باہر کے لوگوں کے مقابل وہ ایک قوم ہے. ٹھیک ہے, ایک ملت ہے. یہی بات قائد اعظم نے اس میں کہی. اب پاکستان بن گیا ہے, اب آپ پاکستانی ہیں.
اب آپ اپنی عبادت گاہوں میں جائیں, آپ اپنے جو بھی کریں, آپ کو اس کی پوری آزادی ہے, لیکن آپ بینگ پاکستانی اس پہ کوئی کمپرومائز نہ کریں. اچھا اب ہم نے کیا کیا, دوسری بات غائصہ بڑی امپورٹنٹ ہے, پوری 11 اگست کی اسپیچ کا یہ حصہ اس کا 10% بھی نہیں ہے. 90% حصہ کس کے بارے میں ہے؟ وہ کرپشن کے بارے میں ہے, وہ اقربا پروری کے بارے میں ہے, وہ ان چیزوں کے بارے میں. کبھی 11 اگست کی اسپیچ فیورٹزم کے بارے میں, قائد اعظم کی جو 11 اگست کی اسپیچ ہے اس میں سے یہ ستو کبھی کوٹ نہیں ہوا. یہ حیران کن بات ہے. یہ کاش کہ ہم قوم کے سامنے قائد اعظم کی پوری تعلیمات پیش کریں. دیکھیں ہمارا قومیں کیوں تباہ ہوتی ہیں, جب وہ آدھی حقیقت کو لے کے اٹھتی ہیں اور اس کو ٹویسٹ کرتی ہیں. اچھا کہیں قائد اعظم نے کہا کہ میں سیکولر پاکستان بناؤں گا؟ پوری ساری جیسے ڈاکٹر صاحب نے بھی اشارہ کیا, دیکھا مجھے اہل علم کی ریسرچ موجود ہے, یہ کبھی ڈیبیٹ ہی نہیں رہا کہ قائد اعظم نے کہا کہ پاکستان کو سیکولر ہونا چاہیے. اور قائد اعظم کی کوئی دیکھیں غائب صاحب, ہزار صفحات پر مشتمل قائد اعظم پیپر چھپ چکے ہیں, کئی والیومس پر مشتمل, آپ ان کو دیکھیں. کیا ایک بچی نے بھی کتاب لکھی ہوئی ہے, سلینا کریم کی کتاب. ہاں سلینا کریم کی کتاب سیکولر جنا. دیکھیں اب پوری قائد اعظم کی تعلیمات, ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے کہ بیسیوں, دیکھیں ڈاکٹر ریاض شاہ جو قائد اعظم کے معالج تھے, ریاض علی شاہ صاحب کو قائد اعظم نے وفات سے 2-3 دن پہلے فرمایا کہ پاکستان ذات رسالت ماب کا روحانی فیضان ہے. اللہ پاکستان بن چکا ہے, سبحان اللہ. اب آپ ایک کام کرو, خلافت راشدہ کا نمونہ یہاں قائم کرو. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ڈاکٹر صاحب مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ جو 1929 میں ہم نے قربانی دی تھی غازی علم الدین شہید کی, اور 1935 میں غازی عبد القیوم رحمۃ اللہ علیہ کی, یہ ان قربانیوں کا ثمر پھر پاکستان, اللہ نے کہا تم نے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی حفاظت کی ہے, مسلمانوں یہ لو میں تمہیں جنت نظیر ایک خطہ زمین دیتا ہوں, اور وہ خطہ زمین ہم نے ماشاءاللہ اپنی جو تھی قابلیت سے آدھا کھو دیا. اس آدھے کو بچانے کے لیے کوئی خاص باتیں بتائیں نوجوان نسل کو. یہ آپ نے درست کہا, اور بھی بہت قربانیاں مسلمانوں نے دی. 1940 کی جو قرارداد منظور ہوئی تھی اس کا آنکھوں دیکھا حال کلدیپ نائر نے, ہندو صحافی تھے, ہندوستان کے بڑے صحافی تھے. جی میں جانتا ہوں, میں ملا ہوا ان سے, کورٹ کے تھے اور اس موقع پہ موجود, بیانڈ دی لائن. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ جو جب, ہاں جی جی بالکل, تو وہ کہتے ہیں کہ جب لوگ بہت لوگ جمع تھے ہندوستان کے ہر کونے سے آئے ہوئے تھے, تو میں دیکھ رہا تھا کہ وہ باغی تھے لیکن ضبط و نظم کے پابند تھے, پرجوش تھے اور پرعزم تھے, اور ایسا لگتا تھا کہ ان لوگوں کا ارادہ یہ ہے کہ ہماری منزل ستاروں سے آگے ہے. سبحان, اس کو پڑھ کے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کیا جذبہ تھا جس کے تحت قرارداد پاکستان منظور ہوئی تھی. لیکن پھر سچی بات یہ ہے کہ ہم نے, ہمارے کچھ حاصلات بھی ہیں, مثال کے طور پہ قرارداد مقاصد منظور ہوئی لیاقت علی خان کے دور میں, متفقہ طور پہ قومی اسمبلی نے قرارداد مقاصد کو منظور کیا جس میں اسلامی جمہوریت کا اصول طے ہوا. صحیح جی, وہ تو علماء 31 علماء جب جمع ہوئے تھے کراچی میں تو انہوں نے 22 نکات مرتب کیے تھے. یہ میں قرارداد مقاصد کی بات کر رہا ہوں جو قومی اسمبلی میں منظور ہوئی. جی صحیح ہے, جو آئین کا حصہ ہے, کا اصول طے ہوا, جو ہمارے آئین کا حصہ ہے.
جو بالکل آئین کا حصہ ہے، ہر آئین کا حصہ رہا ہے۔ اچھا، اب ہماری منزل جو ہے وہ اسلامی جمہوریت طے شدہ ہے، کوئی حکومت اس سے انحراف نہیں کر سکتی۔ لیکن اسلامی جمہوریت کو ابھی تک بروئے کار نہیں لایا گیا۔ اسلامی جمہوریت کیا ہے؟ جمہوریت یہ ہے کہ آپ اپنی آزاد مرضی سے اپنے نمائندے منتخب کریں۔ یا حقیقی جمہوریت بھی نہیں ہے، اس لیے کہ جب کسانوں کو جب تک آپ آزاد نہیں کرتے اور انہیں زمین کا مالک نہیں بناتے، ان کی رائے تو وہ زمیندار کی رائے ہوتی ہے۔ جب حقیقی جمہوریت قائم ہو جائے گی تو پھر ہمارا حکمران طبقہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کو بروئے کار لائے گا۔ یہ اسلامی جمہوریت ہے جو اب تک نہیں کر سکے، اور جس کی وجہ سے اب دیکھیں نا، تین اصطلاحیں علامہ اقبال نے استعمال کی بار بار، اور وہی اصطلاحیں قائد اعظم محمد علی جناح استعمال کر رہے ہیں۔ وہ کون سی تین اصطلاحیں؟ آزادی، یعنی ہر قسم کی آزادی، جاگیرداروں سے بھی اور استعمار سے بھی اور ہر طرح کی آزادی، اور وہ صرف اللہ کی بندگی سے حاصل ہوتی ہے۔ اور مساوات، یعنی سماجی مساوات، عدل و انصاف میں بھی مساوات، ہر طرح کی مساوات۔ صحیح۔ اور پھر اخوت، اولاً اسلامی اخوت اور پھر انسانی اخوت۔ لیکن ہمارا تو یہ حال ہے کہ کوئی، اقبال نے کہا تھا، کوئی کارواں سے ٹوٹا، کوئی بدگما حرم سے، کہ امیر کارواں میں نہیں ہوئے دل نوازی۔ اچھا، تو یہ ہوئے دل نوازی جو ہے یہ تو قائد اعظم میں بدرجہ تو موجود تھی، ان کی بات کو عوام جو نہیں سمجھتے تھے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، وہ بھی یہ سمجھتے تھے کہ یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں سچ کہہ رہے ہیں۔ یہ ایک زبردست قیادت تھی محمد علی جناح کی، ان کی صلاحیت تھی، ان کی فراست تھی، ان کی دیانت داری تھی، ان کی راست بازی تھی۔ صحیح۔ تو کہنا یہ ہے کہ جب ہم اپنے اصولوں پہ قائم ہی نہیں ہوئے، جب نظریہ پاکستان اور وہ اکارڈنگ ٹو اسلام والی بات جو قائد اعظم نے بار بار کی، جب اس پہ ہم قائم نہیں ہوئے، تو مشرقی پاکستان کا بنگلہ دیش بننا سمجھ میں آتا ہے، اور جن بحرانوں سے ہم گزرتے رہے ہیں، جن مشکلات کا ہم شکار رہے ہیں، وہ ساری سمجھ میں آتی ہے۔ آج بھی ہم اسلام کی طرف دیکھیں نا، کوئی قوم اپنے نظریے پہ وہ نہیں کرتی، کمپرومائز نہیں کرتی۔ چین میں آپ جا کے سوشلزم کے خلاف بات کر کے دیکھیں، مغرب میں آپ فری اکانومی کے خلاف بات کر کے دیکھیں، کوئی بھی اس کی تائید و حمایت نہیں کرے گا۔ یہ پاکستان ہے جہاں یہ سیکولرزم کی باتیں ہو رہی ہیں اور ہر قسم کی، جہاں اسلام کے خلاف، جہاں رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف، ڈاکٹر صاحب یہاں حضور کی ناموس کے خلاف، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آداب جو ہیں وہ بجا نہیں لاتے لوگ، کیا کریں، مجبوریاں ہیں بس۔ بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر تنولی آپ کا۔ ایک جملہ اگر مجھے ہدایت فرمائیں، پاکستان امت کی امانت ہے، اس کو امت سے ہی وابستہ رکھیں، اسی روایت سے وابستہ رکھیں، یہ پھلے پھولے گا، اسے جماعتوں میں مت بانٹیں۔ بہت اچھے، بہت شکریہ۔ ناظرین کرام، وقت ہو گیا کتاب الشفا سے۔ جی، امن و سلامتی کا وظیفہ ہے، ہر فرض نماز کے بعد اول و آخر درود پاک کے ساتھ 11 بار یا سلام و یا مومنوں پڑھیں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے اپنے ملک کے لیے امن و سلامتی کی دعا مانگیں، انشاءاللہ ملک امن و سلامتی کا گہوارہ بن جائے گا۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح فرماتے ہیں، اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، اور یہ ضابطہ حیات عزت و احترام، دیانت، حسن عمل، عدل و انصاف کے بلند ترین اصولوں پر مبنی ہے۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔